السلام علیکم جی، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوگے۔ اچھا، آج ایک بچہ آیا تھا اور اس بچے نے میں آپ لوگ کے ساتھ میں ویڈیو بھی شیئر کر رہا ہوں۔ اس بچے نے پسٹل اٹھایا تھا، پتہ نہیں صاف کر رہا تھا یا جو بھی کر رہا تھا، لیکن انہوں نے غلطی سے اپنے آپ کو شوٹ کیا تھا۔ وہ یہ ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خطرناک واؤنڈ ہے، اور یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اس کا جو ہڈی تھی ہڈی بچ گئی تھی، جسٹ وہ مسل کراس کر کے گیا تھا، لیکن مسل میں بھی کافی زیادہ وہ تقریباً آپ لوگ اس کا زخم دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اس سائڈ سے یہ لگا تھا اور دوسرے سائڈ نکلا تھا، تو جس سائڈ سے نکلا تھا وہ کافی بڑا سوراخ ہو گیا ہے۔ تو آپ لوگ سے یہ بات شیئر کرنی تھی کہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اور خاص طور پر جو اس طرح کی چیزیں ہو نا، وہ تو آپ لوگ بالکل سائڈ پہ رکھیں، کیونکہ یہ شکر ہے کہ یہ گولی پاؤں پہ لگی، اگر یہ سینے میں لگتی، اگر یہ پیٹ میں لگتی، اگر یہ سر میں لگتی، تو اللہ نہ کرے یہ بچہ ڈائریکٹ فوت ہو جاتا۔ تو چلو اللہ کا شکر ہے، تو بچ تو گیا ہے، لیکن آپ سب لوگوں نے خیال کرنا ہے۔ ایسے جیسے ہتھیار ہو یا مشین ہو یا پسٹل ہو یا اس کے علاوہ چوریاں وغیرہ ہو، تو اس سے آپ بہت زیادہ سائڈ پہ بچوں کے پاؤں سے بہت دور رکھیں۔ یہ مینٹلی بھی بچوں کو بہت زیادہ اثر انداز کرتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ فزیکلی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، آپ لوگ کے سامنے ہے۔ تو ان لوگوں کے ٹنل کو تو ہم نے خوب اچھی طرح وہ رگڑا کہ کیوں آپ لوگ اس طرح کرتے ہیں، اور باقی ان کو سمجھا بھی دیا، اور یہ ویڈیو آپ لوگ کے ساتھ شیئر کی کہ آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ اس طرح کی جو چیزیں خطرناک وہ ان سے بچ کے رہے، اور بچوں کو بھی اس کی پہنچ سے دور رکھے۔ شکریہ۔